सब्सक्राइब करें सैयद अहसनाज चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک لقمہ منہ سے معدے میں اتارنے کا اتنا اہتمام قدرت نے کیا ہے کہ اگر گرم ٹھنڈا ہے تو ہاتھ بتا دیتا ہے، تازہ یا باسی ہے تو ناک بتا دیتا ہے، کڑوا ترش بے انتہا مرچ مسالہ ہے تو زبان بتا دیتی ہے، سخت ہے تو دانت بتا دیتے ہیں۔ الغرض ایک لقمے معدے تک پہنچانے کے لیے اس قدر انتظام و اہتمام اور حفاظت کی گئی، اور اگر پھر بھی کوئی ایسی چیز حلق سے اتر ہی جائے تو معدے میں ایسے ایسڈ موجود ہیں جو اسے گلا دیتے ہیں، یا پھر ایک خودکار نظام خوراک کو واپس منہ کی طرف پھینک دیتا ہے۔ یہ سب اس انسان کی زندگی کو قائم رکھنے کے لیے کیا گیا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، اس رب نے صرف ایک چھوٹا سا کام انسان کو دیا ہے ہدایات کی صورت میں، کہ دیکھنا میرے بندے حلال لقمہ ہی حلق سے اتارنا، اور اتنا سا کام بھی آج انسان سے نہیں ہو پا رہا، اور دعوے اس کے بہت بلند و بالا ہیں جن کے آگے سب ادنا اور وہ خود اعلیٰ ہیں اعلیٰ ہیں۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ میسج پسند آیا ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ یہ میسج ضرور شیئر کیجیے گا، اور ہمارا ساتھ دیتے ہوئے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ ایسی ہی ویڈیوز روزانہ حاصل کر سکیں۔ جزاک اللہ۔